بسم اللہ الرحمن الرحیم، ناظرین آج آپ کو میں پیڑیں دکھانے جا رہی ہوں۔ یہ ہے شیپس، انگلش میں انہوں کو شیپس کہتے ہیں اور اردو میں انہوں کو بکریاں۔ یہ دیکھیے، یہ پودے لگے ہوئے ہیں اور یہ اپنی کھیتیں اس میں سے نکال رہا ہے۔ تو اب میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ ایک بندہ کھڑا کیا ہوا ہے انہوں نے کپڑا ڈال کے، کیونکہ وہ چڑیاں آ کے انہوں کی کھیتی نہ کھا سکیں۔ میری اتنی طبیعت خراب تھی کیونکہ میں اسکول نہ پہنچ گئی۔ یہ دیکھیے، پانی جمع کرنے کے لیے، یہ مٹی کو پانی پلانے کے لیے کہہ رہے تھے۔ یہ دیکھیے، یہ کتنا پیارا گھر ہے، اندر سے بارش بھی ہو رہی ہے اور اندر سے کتنا زمین۔ اور یہ دیکھیے، یہ پتی لگی ہوئی ہے، پتی کے پودے، یہ پتی کاٹ کے جمع کر رہے ہیں۔ اور یہ دیکھیے ناظرین، یہ دیکھیے ناظرین، میری مما کے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا چاہیے گا، شیئر بھی کرنا چاہیے گا، لائک بھی۔